السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, رمضان المبارک کی برگزیدہ ساعتوں کے حسن اختتام پر میں دل کی گہرائیوں سے سب کو عید الفطر کے پرمسرت موقع پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. عید مبارک. اللہ تعالیٰ اس عید کو ہم سب کے لیے سچی خوشی کا ذریعہ بنا دے, پورے عالم اسلام کے لیے یہ عید مبارک ثابت ہو. اپنا اور دوسروں کا اس عید کے موقع پر خصوصی خیال رکھیے. جزاکم اللہ خیراً.